में इलेक्शन से पहले प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने दावा किया था कि पाकिस्तान को रियासत मदीना के मुताबिक डेवलप करेंगे, लेकिन सर जो नेशन है वो आप उससे डिसहार्ट हो चुकी है। आखिर क्या रीज़न है कि इमरान खान साहब जो है वो इसमें कामयाब नहीं हो पा रहे? देखिए जी, सवाल ये है कि इमरान खान या कोई भी शख्स हो, उसको कौन जज करने वाला है, उसका अपना परसेप्शन क्या है, वो किस कौम, किस मुल्क, किस मज़हब का है और कहाँ बैठा हुआ है। अगर आप ही अपनी दाल, वो मुर्गी होता है ना, दाल के बराबर समझते हैं, एक ऐसा शख्स जिसका इंटरनेशनल इमेज हो और तमाम वर्ल्ड मीडिया उसके पीछे हो और उससे रहनुमाई ले रहा हो, और ये चाहते हैं कि जो 40-70 साल के जो करप्ट हुई है कौम, नशे में पड़ी हुई है, उसको एक ऐसे वो डोज दे कि सारे खड़े हो जाए। और फिर इनमें मुसीबत ये है, अगर कोई काम करने के लिए तैयार है तो वो उसके साथ साथ नहीं देंगे, लिप सर्विस बहुत हम चलाते हैं। एज ए रिजल्ट ऑफ इट, पहली बात तो ये आपने ज़हन में रखें, वो इस मुल्क में उतनी देर तक चेंज नहीं आ सकती, मेरा ये वर्ड है, लिखें कहीं, जब तक तहरीक इंसाफ में, जब इस मुल्क में इंसाफ जब तक नहीं होगा, जब तक जुडिशरी इंसाफ नहीं करेगी, आप कुछ नहीं कर सकते। इतना जो डिले हुआ है 3 साल से, अगर ये 3 महीने में कर देते, दूध और दूध पानी पानी हो जाता और गंद गंद निकल जाता। वो उनको क्या करते हैं, उनको मेंटेन करने के लिए जी, वो जी बड़ा आसान था कि बेल दे दो, बेल होने के बाद वो आ जाते हैं अग्रेशन में, वो कहते हैं हमने अंदर तो जाना ही है, इसको भी न चलने दें। दूसरी बात ये है कि ये इस किस्म की जो चीज़ें होती हैं, ये बद इंसामी या नाइंसाफ़ी या बेईमानी ख़त्म करने की, कि अपने अंदर करेक्शन करो। अब उसने तो आपको नहीं ठीक करना, ये मिन हैसल कौम काम है भाई। एक आदमी चेन स्मोकर हो, अब उसको नॉन स्मोकर करना है, तो आप उसको बात करेंगे तो नॉन स्मोकर हो जाएगा। पहले अपने अंदर का गंद साफ करो, कौम बनो, और फिर ये है कि मौजूदा तरीका जो है, हिसाब किताब चल रहा और जो सिलसिला है, उसमें आप ये देखें कि सच्चा झूठा कौन है, और फिर ये देखें उसके बाद सहज पके सो मीठा, ये ग्रेजुअली चेंज आनी है। पहली बात तो ये है कि चेंज नहीं आ रही। चेंज इसलिए नहीं आ रही कि आप मिरेकल चाहते हैं, ये हो नहीं सकता, कि ह्यूमन नेचर को चेंज करना बड़ा मुश्किल होता है। एक आदमी करप्ट है, करप्शन से काम करे, वो किस तरह पसंद करेंगे कि यहाँ पर इंसाफ है। नंबर 2, वो ये कहते हैं कि ये रियासत मदीना, भाई रियासत मदीना जो है वो आपके ज़हन में है, उसने प्रैक्टिकल काम करना है। देखें, ट्राई टू अंडरस्टैंड इट। एक फिलोसफर, एक बेस्ट प्लानर सोचता है, वो फिलोसफी होती है। जब उसको प्रैक्टिकल करता है तो उसको साइंटिस्ट कहते हैं। आप वो अभी प्लानिंग करके आपको बता रहा है, ये अब उसने जो प्रैक्टिकली करना है, साइंसदान बनना है, तो उसके साथ उनके कुछ लोग हों, तो अकेला तो नहीं दुनिया को चेंज कर सकता। हाँ, दुनिया में बड़ी बड़ी इस किस्म के आज में से क्या आदमी लोग हो गुजरे हैं कि जिन्होंने चेंज किया। रसूल की तो ज़ात बहुत बड़ी है ना जी, हिटलर देख लें, हाँ, नेपोलियन देख लें, इसके बाद हमारे जो अजीम सूफिया कराम यहाँ पर आए हैं, जिनकी वजह से इस्लाम फैला। तो एक शख्स वो कुछ काम करता है, लेकिन उसके लिए ये होता है कि उसके साथ कोऑपरेशन हो, और आपका सारा मीडिया और सारे ये इसी के ऊपर होता है, तो इस तरह बात नहीं बनती। तो इसके सर लिए लास्ट में अब आपसे सर ये जानना चाहूंगा कि आप काइंडली ये बताइएगा कि टेक्नोलॉजी से रूहानियत आगे क्यों है? देखिए, इसका मैं करने से पहले मैं एक और चीज़ आपको बयान करना चाहता हूँ। ये कीप रखें ये वर्ड अपना सामने। ये देखिए, जो सबसे ज़्यादा इम्पेक्ट होता है वो होता है जब आप मिस इंटरप्रिटेशन या इलेबरेशन करते हैं रिलीजन में, या अपनी आपके अगली जो मैंने भेजा है, उसमें ये होता है कि ह्यूमन की लिमिटेशन है, कल्चर और पर्सनल मोटिव उस पर छावी हो जाते हैं। पहले तो हम हक और सच और झूठ में फ़र्क बताएं, तभी मैं आगे टेक्नोलॉजी की बात कर सकूँ। तो कल्चरल इम्पैक्ट जो होता है, उसमें जो इंटरप्रिटेशन होती है और एप्लीकेशन होती है, जिसे मैंने पहले बताया है, वो कल्चरल उसको कलर कर देता है। मिसाल आपने कहा कि राह लीला दें, तो अल्लाह ने तो राह लीला देने का मतलब ये क्या कर रहे थे, ओ जी ये फलाने 11वीं शरीफ है, वो फलाना चढ़ावा दे देना है जी,
آج میں عید میلاد بھائی راہ لیلا دینا ہے، یہ راہ لیلا دینا نہیں ہے، راہ لیلا یہ دینا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا وہاں پر اس کو خرچ کرو. تو میں پہلے تو یہ بتا رہا ہوں نا یہ جو ہم سب کچھ کر رہے ہیں. پھر اس کے علاوہ ایک اور چیز جو بڑی ہوتی ہے کہ یہاں ایگزیبیشن بہت زیادہ ہے، یعنی کہ دکھاوا کرنا ہے، پیسے دینے کے لوگوں کو پتہ چلے. ویسے وہ ٹیکس نہیں دینا، ادھر دے دینا ہے سارا کرنا. اس میں میرے 2 پوائنٹ ذہن میں رکھیں. وی آر گون ان فارمیلٹیز. ہم فارمیلٹی میں جاتے ہیں، اصل عبادت کی طرف نہیں جانتے. یہ وہی کام کر رہے ہیں جو بنی اسرائیل نے کہا تھا جی بچڑا کیسا اور رنگ کیسا اور دس کیسا. ہم اس ڈیبیٹ میں ہیں. وی ہیو ریگریٹڈ کہ ریزننگ تو ہم استعمال نہیں کرتے. پھر اسی طرح میں تبھی ٹیکنالوجی کے پاس آؤں نا کہ جب آپ کو پتا ہو کہ ریالٹی کیا ہے اور ٹیکنالوجی کے ساتھ اس نے کس سے کنیکٹ کرنا ہے تو ایز اے ریزلٹ اس کو الیبریٹ کر دیں گے اس طریقے سے. پھر یہ ہے کہ اس کی ڈیبیٹ میں رکھیں کہ یوں ہونا چاہیے کہ یوں ہونا چاہیے، یوں ہونا چاہیے. یوں کرنے کے بعد تھک ہار کے سو جاتے ہیں اور پھر نیند آ گئی. نماز کس نے پڑھنی؟ روزہ کس نے رکھنا؟ اگر رکھنا ہے تو دکھاوے کے لیے کرنا ہے. تو پلیز یہ چیزیں بڑی اہم ہیں جو کہ ہم مس انٹرپریٹ کر رہے ہیں کلچر کو. آپ کو آج تک جو پرابلم ہے وہ کلچر کی وجہ سے ہے. اسلام یہ نہیں کہتا کہ پسند کی شادی نہ کرو. اسلام یہ نہیں کہتا کہ تم عورت کو حقوق نہ دو. اسلام یہ نہیں کہتا کہ یہ نہ کرو. اسلام یہ نہیں کہتا کہ بیٹی کا حق مار لو جائیداد میں سے، بھائی فلانے کو قتل کر دو. اسلام یہ نہیں کہتا یہ آپ کا کلچر ہے. پلیز ڈونٹ مس انٹرپریٹ اسلام. اسلام کا بیڑا غرق نہ کریں. یہی وجہ ہے کہ اسلام فوبیا کیوں آیا. آپ کو لوگوں نے یوز کیا، امریکہ نے یوز کیا اپنی پاور کی خاطر رشیا کو نکالنے کے لیے. اس وقت جہادی تھے، ان کو چھوڑ کے چلے گئے. اب ان کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ رہے ہیں 20 سال، ان کو کرش کر کے رکھ دیا. اور ان کی ہیلپ کرنے والے کون ہیں؟ یہی آپ کے مڈل ایسٹ کے لوگ ہیں. کوئی باہر سے نہیں آیا یار. اسلامی فوبیا ہم نے خود کریٹ کیا. یہ ہماری اپنی انٹرپریٹیشن ہے. وہ یہ کہتے ہیں، خود ہی یوز کرتے ہیں، پھر اس کو لے کے کہتے ہیں دیکھو نا اس نے یوں کیا. یار کیا بیوقوفی کی انتہا ہے مسلمانوں کی. ہاؤ دے آر پلیز. لاسٹ میں نے آپ کو روحانیت اور ٹیکنالوجی کے کیمپین. ہاں آئیے. تو یہ چیز یہ ہے کہ جو اسلام ہے وہ سائنس کے اصول پر ہے، لا آف کازیشن. میں نے بتا چکا ہوں 18 اصول بھی. اب جو آپ کا یہ تصوف ہے اس میں یہ ہے کہ آپ ان قانونوں کو اگر اپلائی کرتے ہیں تو آپ کا تصوف اور زیادہ کھل جاتا ہے اور پریکٹیکل ہو جاتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں جی یہ چیز اس طریقے سے ہوئی. تصوف سے مراد پتہ کیا ہوتا ہے؟ یو کنسنٹریٹ ان لو آن ون پوائنٹ اور اس کے اندر کھوب جائیں. کھوب جانے کے بعد اس میں گم رہیں. اسے کہتے ہیں آلٹر اسٹیٹ آف مائنڈ. لیکن اسلام یہاں یہ نہیں آتا ہے. اسلام کہتا ہے کہ نماز روزہ جو بھی پڑھیں معنی سمجھ کر کریں. اگر ہم صرف اسی میں رہیں ریچول میں تو بات نہیں بنتی. اگر اس کے ساتھ عبادت ہو رہی ہو تو پھر ذہن کے اندر ایک کنٹینٹمنٹ پیدا ہوتی ہے، سکون پیدا ہوتا ہے، ایک گریٹنس پیدا ہوتا ہے. من عرف ربوں کا رضیت باللہ ربا والاسلام کی جو اس وقت پیدا ہوتا ہے. لیکن تب ہوگا کہ اگر آپ صرف ریچول میں ہی رہیں تو پتہ کیا ہے وہ آپ نے کیفیت تو پیدا کی لیکن اس سے فائدہ نہیں اٹھایا. اب آئیے کہ اسلام یہ کہتا ہے کہ ہر چیزوں کو ریزننگ کے لیے، اور قرآن شریف کی آیت میں پہلے بتا چکا ہوں، میری دنیا میں پھیل جاؤ اور لوگوں کو میری جو ہے نا میں نے بلیس کی ہیں چیزیں ان کو تلاش کرو. تبھی ہوگا نا جب آپ نے پڑھا لکھا ہے تو اس میں تلاش کر رہے ہیں. تو یہ اٹ از اے سائنس، اٹ از اے ریسرچ، اٹ از اے لیبوریشن. آپ مڈل ایسٹ کی ہسٹری دیکھیں، سائنس میں وہ کہاں تک پہنچ گئے تھے، ریاضی میں کہاں تک پہنچ گئے تھے، اور یہ حکمت میں کہاں تک پہنچ گئے تھے. تو کہنے کا مطلب یہ، اب یہ میں اپنا فیلڈ بتا رہا ہوں. اگر آپ اس کے اندر قرآن شریف یہ پڑھیں اور اس کے اندر روحانیت و پاور پیدا ہو تو آپ اپنے کلائنٹ کے اندر وہ کیفیات پیدا کر دیتے کو آپ میں اس کو ہپنوٹک اثر ہوتا ہے. یہ جو شخص کہہ رہے ٹھیک ہے، بشرطے کہ میرے اندر سے وہ روح سے وہ اس کی جو سائیکی ہے نا، میری سائیکی سے اس کی سائیکی کے اندر کنیکٹ ہو اور اس کو جا کے وہ شائن کرے، اس کو شارپ کرے. یو گاٹ اٹ. تو کہنے کا مطلب ہے کہ روحانیت اور یہ جو پریکٹیکل فارم ہے اس میں یہ فرق ہے کہ روحانیت جس وقت آ رہی ہے تو دو آدمیوں کے درمیان جو ان کے اندر کمیونیکیٹ ہو رہی ہے.
یہ اس کو جو پریکٹیکل فارم میں لے آتے ہیں، جو ٹیکنالوجی میں لے جاتے ہیں. لہٰذا آسٹریلیا میں یہ ریسرچ کی گئی کہ ہم بہت پیچھے اس لیے رہ گئے کہ ہم صرف کتابیں پڑھاتے اور ان کے ریسرچوں میں رہے اور ہم نے اس کو اپلائی نہیں کیا پریکٹیکل لائف میں. سمجھ آ رہی نا؟ قرآن شریف یہ کہتا ہے کہ یہ چیزیں جو میں نے بنائی ان کو سرچ کرو، میں نے آپ کے لیے چیزیں بنائی ہیں. تو یہ اگر جنہوں نے سرچ کی تو اتنے دیر کام اور جس کا انہوں نے سرچ کی یہ کہا کہ جی یہ صرف لکھا ہوا ہے تو ویسٹ والے آپ کی چیزیں لے گئے. کیا وجہ ہے کہ وہ کامیاب ہیں؟ پچھلی دفعہ بھی آپ کو بتایا تھا. ریزن یہ ہے کہ آپ کے اندر جو اچھے پوائنٹ تھے، جھوٹ نہیں بولنا، یہ دغا نہیں دینا، بے ایمانی نہیں کرنا، ہر چیز وقت پر کرنا ہے، دس کرنا، دیٹ کرنا، فراڈ نہیں کرنا، تو وہ ہمیں روکا گیا نا، ان سے رکے ہیں. اور دے آر نیشن آف گریٹ کریکٹر. او جی امریکن، او جی امریکن، او جی برٹش. وائی ناٹ یو؟ ان کے سینگ نکلے ہوئے اور آپ کے نہیں ہیں. عجیب سی بات ہے. تو ہم ایسا تیزی سے چلیں گے. تو یہ انہوں نے کیا کیا ہے کہ مسلم جو ہے انہوں نے کنٹراڈکٹری ڈیڈز کرتے ہیں، جو آپ کہتے ہیں اس کو الٹ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کی بات نہیں بنتی. کہتے کچھ ہیں بچہ، دکھاتے کچھ ہیں، کر کچھ رہے ہیں. کنٹراڈکٹری، مس انٹرپریٹیشن ہو گئی کہ آپ جی ایماندار بنے اور خود بھی آپ نے بے ایمانی کر کے اسٹور کر کے تو بلیک مارکیٹ کر کے چیزوں کو جس بیچنا ہے یا ختم کرنا ہے، تو اس کے رزلٹ کیا ہوگا؟ وہ لوگ یہ سمجھیں گے کہ یار صرف یہ باتیں ہی ہیں، تو اسلام باتوں کے لیے اس لیے ہے. یہ ذرا سمجھیں اس کو دماغ میں رکھ کر. پھر یہ ہے کہ اگنورنگ بیسک اسلامک پریکٹسز اگینسٹ کلچر، اور کلچر اس کو لے جاتے ہیں فن اور پلیئر میں. اللہ بھی نے کہا کہ آپ فلاں جگہ جا کے جا کریں، اور جی آپ عرس بناؤ، ڈھول ڈھمکا ہو رہا ہے جی، کھانے پکڑ رہے ہیں جی، اور جی فلاں یہ ہو رہا ہے. تو انہوں نے اپنے مذہب کو کلچر کے چسکے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. اور یہ جو ہے نا شارٹ کٹ ٹیکنیک استعمال کرتے ہیں ڈیوائن کو ملنے کے لیے. بے ایمانی کی، اور جی ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے نماز پڑھنے کے لیے، اور جی یہ، اور جی گناہ آپ ہو گئے، اور جی اب یہ اتنا چڑھاوا چڑھا دو. یو پلے شارٹ کٹ ٹیکنیک نام کے مسلمان. یار یہ چیزیں ہمارے اندر ہیں. لوگ برا محسوس کرتے، میں اس کی معذرت چاہتا ہوں، میں ذرا ہوں اوپن سا. یوز ریلیجیس امبریلا فار ڈیبیٹنگ Islam and sects without a serious model to the new generation. سیکٹ ہے ہمارا، یہ کہتے ہیں شیعہ یہ ایسی ہے، فلانا یہ دیوبندی دس اینڈ دیٹ. اس کی ڈفرینسیشن پر ریسرچ ہو رہی ہے، پر ان کی یونیفیکیشن پر آپ ریسرچ کریں کہ ہم کیوں دور چلے گئے، کیوں خدا رسول تھے. تو ریزلٹ یہ ڈیبیٹ ہو رہے ہیں، اس سے سیکٹ بڑھ رہا ہے، سیکٹ مضبوط. دوسرا یہ ہے کہ جو مذہب ہے وہ جسٹ ہیئر اینڈ سے ہے، ادھر سنی ادھر نکال دی. اور انہیں وہ میں نے بتایا تھا کہ جس مالک نے یہ سب کچھ کہا، کہہ کے ہے میرے بندے میں سب کچھ دے رہا ہوں، مجھے کم از کم پے بیک تو کرو، میری عبادت تو کرو. پھر کہتے ہیں کہ ہم پر عذاب ہے نازل ہو گیا. ان لوگوں پر تو اس لیے ہوا کہ اس کو مانتے نہیں، اور آپ کو اس لیے ہوتا ہے کہ آپ جانتے ہوئے ان کو فالو کر رہے ہیں. تو سزا آپ کو ڈبل ہونی چاہیے نا ان کی نسبت. اگر کورٹ آف جسٹس میں آپ جائیں، بلیف سسٹم ہے اس قسم کے. اچھا، پور لنک ود اللہ، فزیکلی کہیں اور مینٹلی کہیں، نماز پڑھ رہے ہیں ہم کہیں وہ کہیں، اللہ میاں. اور پھر اس کا فولنگ سیلف اینڈ مکر ود دا اتھارٹی ہو از کنیکٹڈ بائی وائرلیس لنک آف روح فار ایور. وہ کہہ رہے جی ہم جو مرضی کر رہے ہیں، اللہ میاں کو کیا پتا. اللہ میں کہتے ہیں میں دلوں کو حال جانتا ہوں، یا کلونا، میں بصیر ہوں، میں مدبر ہوں، میں سب کچھ جانتا ہوں. تو وہ کہہ رہے کہ کون دیکھ رہا ہے. اس طریقے سے ہم نے مذہب کو ایک بڑا کھلونے سے، اور sticking to self assumption، جو ایک دفعہ ذہن میں رکھ لیا اس کے بعد آپ لاکھ ان کو بتاتے جائیں، وہ کہیں گے جی ہم تو ماننے کو تیار نہیں. تو میرے ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. اچھا بڑی جلدی آ گیا جی. ہاں، حالانکہ اس میں یہ دکھا دیجئے دوبارہ کہ کس طرح ہم ڈیریل ہو رہے ہیں، وہی کہ رائٹ کیا لیفٹ کیا جان کے ہم چھوڑ رہے ہیں. اب میں نے تو اصل میں آپ کو بتانا تھا، کمپیئر کرنا تھا کہ ہم اس وقت وہی کچھ کر رہے ہیں جو اہل کتاب کر رہے ہیں سے. لیکن میرے خیال میں 3-1 منٹ تو ہوں گے کہ نہیں ہے سر؟ ٹائم تو ختم ہوا جاتا ہے، لیکن آپ کائنڈلی. ہاں، میں اس پر تو میں فل بھی دے سکتا ہوں، لیکن میرا مقصد یہاں یہ نہیں ہے. میں اس کی آپ کو سمری سامنے رکھ دیتا ہوں تاکہ دیکھیں. اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کو پسندیدہ تھا. اس کے لیے سورہ بقرہ ہر ایک پڑھ لیں گی، مجھے زیادہ بات نہیں کرنی پڑے گی. اسی میں سے میں نے سارا ریسرچ لی ہے. اس میں سب سے پہلے یہ تھا کہ وہ کہتے تھے ہمیں ہیل فائر نہیں چھوئے گی.
आग, क्योंकि हम स्पेशल है। हम भी कहते हैं ना कि हमें आग नहीं होगी, आप फलाना सैयद हैं, फलाने जो लड़ी से आ रहे हैं, आप में उनमें क्या फ़र्क हुआ। फिर वो कहते थे कि वो इलेबरेट करते थे नॉलेज को अपने मोटिव के तहत। ये जो हमने सेक्ट बनाए हुए हैं, ये हमने उनको इलेबरेट करके अपने मकासद के लिए वो चुन लिए हैं, इससे जो जो जिसको सूट करता है वो भी यही क्या करते थे। फिर उसके बाद उलमा जो है उनके जो थे आलम थे, बट कंट्राडिक्टरी इन प्रैक्टिस से, कहते कुछ थे होता कोई थे। उसके लिए कहा कि वो एक किस्म की किताबें जैसे गधे पर लाद देते इस तरह आलम थे। तो यहाँ पर मैं किसी की ज़ात करम में हाथ जोड़ कर अल्लाह जाने कौन क्या नहीं, लेकिन इन्हीं मस्जिदों में क्या कुछ हो रहा है, क्या कुछ नहीं हो रहा। तो मतलब ही कहने का मतलब है, तो ये चीज़ें से उसी तरफ जा रही हैं ना। फिर उसके बाद ये थे वो जो भी वादा अल्लाह ताला से कहते थे उससे कमिटमेंट नहीं कर पाते थे। हमने जो जो अल्लाह ताला से वादा किए प्रैक्टिकल लाइफ में मुझे बताएं, मास व नाम के, बाकी सारा सिस्टम इसी तरीके से है जिस तरह वेस्ट में ये नॉन इस्लामिक है। हमने तो कमिटमेंट की हुई है ना, हर जगह झूठ खुदा से और उसके जो रास्ते उनको छोड़कर पर्सनल गेन्स और पर्सनल विशेष के अंदर। फिर क्रिएटिंग ग्रुप फाइट्स टू सप्रेस देन कंट्रोल बाय वेल्थ। मिडिल ईस्ट में क्या हुआ है ये अफगानिस्तान में क्या हुआ है, एवरीथिंग इज क्लियर बिफोर यू। या तो कहें कि मैंने अपनी तरफ से कुछ बनाया। अच्छा, फिर उसका मेकिंग एक्सक्यूज एंड इलेबरेटिंग स्टोरीज टू फॉलो ऑर्डर फॉर एक्शन। कहानी बताए नहीं जी आज तो मेरी जेब में ये धोती ठीक नहीं, आज जी ये फलाना ये, वो जी मैं आज तो नहीं आ सकता आज, यानी कि कहानी बनाएंगे, बहाने बना के। नमाज का टाइम है, वो जी मेरे पसंद का प्रोग्राम यार पूरा तो देख लें, फिर बाद में नमाज पढ़ लेंगे, कज़ा भी हो सकती है यानी कि ये आप अब प्रैक्टिकल लाइफ में देखें किस तरीके से हम इस्लाम को। अच्छा, फिर उसका यूजिंग शॉर्टकट टेक्निक्स एंड प्लेइंग विद द वर्डिक्ट ऑफ अल्लाह एज अ ट्रेटर टू द प्रॉफिट, कि वही करना जिन चीज़ों से अल्लाह ताला ने मना किया है, प्रॉफिट अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताया है, वो जो मॉडल था उसके पीछे नहीं जाना। बस नारे तकबीरें लगवा लो, जितने जल्द से जुलूस करवाने जितने करवाने करवा लो। आस्किंग डिवाइन सपोर्ट विदाउट फॉलोइंग द रूल्स इवन चैलेंजिंग द प्रॉफिट, यानी कि अल्लाह मियाँ से मांगना है चाहे आपने शिरक करना है, यानी कि उधर शिरक करके आ रहे हैं और उधर नमाज पढ़ रहे हैं। दादा दरबार जाए ना, पहले ये करेंगे यूं करेंगे, उनसे मांग रहे हो भाई। अल्लाह के बंदे वो देने वाले होते तो खुद क्यों चले जाते। उनको तो ये प्राउड है हम अपने अल्लाह के प्यारे बंदे हैं, और आप उनसे ले रहे हैं क्या। अल्लाह से तो इन आप शॉर्ट, आपसे यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला अमल की इन तौफीक अता इन शॉर्ट ये थे मेरे कहने का हमारे मतलब है, प्रोफेसर इस पर ये देखिए कि जो इस पर देखिए एंड पर मैंने देखा कि इंसान बिल्कुल रियल सेल्फ आता है सादा सा, फिर वो किस तरह कलर्ड होता चला जाता है, फैमिली से, रिलीजियस से, सोशल इकोनॉमिक सिस्टम से होते होता उसका आउटर सेल्फ कुछ होता है, अंदर से कुछ होता है, बाहर से कुछ होता है। ये हम डुप्लीकेट एंड दिस आर कॉल्ड मुस्लिम डॉक्टर है। फ्रॉम यूएसए, साइकोलॉजिस्ट, साइकोथेरेपिस्ट, आसिफ इकबाल को इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।